ہدایت کا راستہ بتا دیا. پھر فرمایا اللہ رب العزت نے والذی اخرج المرعى, آیت نمبر 4, اور جس نے تازہ گھاس پیدا کی. ٹھیک, اللہ رب العزت ہے جس نے تازہ گھاس پیدا کی, اور ہم سب جانتے ہیں گھاس یہ کتنی اہم چیز ہے, اور بالخصوص عربوں کے لیے اس کی بڑی اہمیت تھی چونکہ بہت کم اگتی تھی, کم مقدار میں ہوا کرتی تھی, اور جانوروں کا انحصار پورا اسی پہ ہوتا ہے. چاہے آپ کسی بھی قسم کے مویشی پالے, جانور ہو آپ کے پاس, کیٹلس ہو, سب کا تعلق گھاس سے ہوتا ہے, ہے نا. تو اللہ تعالیٰ ایک عام بات یاد دلا رہا ہے کہ اسی نے, اللہ رب العزت نے تازہ گھاس کو پیدا کیا.